الحمد لله الحمد لله نستعينه ونستغفره ونؤمن بك ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. پچھلے درس میں ہم چند واقعات ڈسکس کر چکے ہیں کہ جو صحابہ کرام غزوہ احد میں شہید ہوئے. ایک تو حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کے واقعے کو ہم نے ڈسکس کیا تھا، ایک حضرت عبداللہ ابن جحش رضی اللہ تعالی عنہ کے واقعے کو ڈسکس کیا تھا، ایک حضرت مصعب ابن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ کے واقعے کو ڈسکس کیا تھا. ان واقعات کو ہم شاید پھر تھوڑا تھوڑا کر کے انشاءاللہ ڈسکس کریں، لیکن ڈیٹیل میں جس طرح ہم پہلے ڈسکس کر چکے ہیں اس کو بھی ڈسکس نہیں کریں گے اس حلقے میں، بلکہ جو دوسرے پہلو ہیں ان حضرات سے منسلک انشاءاللہ اس پہ بات ہوگی. حضرت مصعب ابن عمیر سے سٹارٹ کرتے ہیں، پھر باقی صحابہ کرام اور اس کے علاوہ جو صحابہ کرام ہیں جو شہید ہوئے، ساروں کو تو انکلوڈ کرنا مشکل ہے، تو جو چند ایک صحابہ کرام جن کا کتابوں میں بڑا عمومی طور پہ ذکر ملتا ہے انشاءاللہ ان کو ڈسکس کرنے کی کوشش کریں گے. تو حضرت مصعب ابن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ کو پرچم اسلام عطا فرمایا گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ صحابی جو ہیں یہ مسلمانوں کے فلیگ بیئر تھے، اور جب انہیں شہید کیا گیا تو اس سے پہلے جب انہیں خبر ملی کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شہید ہو گئے ہیں، تو حق نے ان کی زبان پر جو کلمات جاری فرمائے وہ یہ تھے کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اگر شہید ہو گئے تو وہ تو اللہ کے رسول تھے، تو وما محمد الا رسول، وہ تو اللہ کے رسول تھے اور بس، اور اللہ کے رسول جو ہیں ان کو تکلیف پہنچ سکتی ہے. اور یہ اچانک ان کی زبان پر جاری ہوئے، اور ان کی شہادت کے بعد اللہ نے قرآن میں بھی سورہ آل عمران کی آیت میں یہی بات نازل فرمائی کہ وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل. محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے بھی بہت سارے رسول آ چکے ہیں. اب اس ضمن میں انشاءاللہ ایک حدیث میں یہاں پہ آپ کے سامنے ذکر کرنا چاہ رہا ہوں تاکہ یہ معاملہ تھوڑا سا اور واضح ہو جائے. یہ حدیث اس طرح ہم نے پہلے نہیں ڈسکس کی تھی، اور یہ حضرت مصعب ابن عمیر کی شہادت کے اوپر بھی دلالت کرتی. حضرت خباب رضی اللہ تعالی عنہ نے بیان کیا کہ ہم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ہجرت کی، اور ہمارا مقصد اس سے صرف اللہ کی رضا اور خوشنودی حاصل کرنا تھا، ضروری تھا کہ اللہ اس پر ہمیں اجر دیتا. اب بعض حضرات تو وہ تھے جو اللہ سے جا ملے اور دنیا میں انہوں نے اپنا کوئی اجر نہیں دیکھا، مصعب ابن عمیر بھی انہی میں سے تھے. یعنی حضرت خباب کے کہنے کا مقصد ہے کہ ابھی تو اسلام میں جو لوگ داخل ہوئے تھے، مدینہ میں ایک اسلامک حکومت اسٹیبلش ہو رہی تھی، حالات اچھے نہیں تھے، تو جب ہم نے ان کا پھل دیکھا، اپنی محنتوں کا پھل دیکھا، جب مسلمانوں کے حالات اچھے ہوئے تب یہ لوگ زندہ نہیں تھے، تو انہوں نے جو مصائب اٹھائی دنیا میں تو دنیا میں اس کا پھل نہیں دیکھا، اللہ کے ہاں آخرت میں اور عالم برزخ میں تو ان لوگوں کا کیا ہی مقام ہے، وہ اس پہ کلام نہیں کر رہے. حضرت خباب کے کہنے کا مقصد ہے کہ دنیا میں جو پھل ہم نے دیکھا وہ محروم رہے، لیکن اللہ نے انہیں شہادت کے مرتبے پہ فائز کیا. تو ان کا کہنے کا مقصد ہے کہ حضرت مصعب ابن عمیر بھی ان لوگوں میں تھے جو احد میں شہید ہو گئے، تو بعد میں جب ہمارے حالات اچھے ہوئے تو ہی کڈ ناٹ وٹنس دوز ٹائمز. سو غزوہ احد میں حضرت مصعب ابن عمیر نے شہادت پائی، اور پھر حضرت خباب کہتے ہیں کہ ایک چادر کے سوا اور کوئی چیز مصعب ابن عمیر نے اپنے پیچھے نہیں چھوڑی. اس چادر سے کفن دیتے وقت جب ہم ان کا سر کو چھپاتے تو پاؤں کھل جاتا، اور پاؤں چھپاتے تو سر کھل جاتا. آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہم سے فرمایا کہ چادر سے سر چھپا دو اور پاؤں پر گھاس رکھ دو. یعنی اس حدیث کو بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ حضرت خباب فرماتے ہیں کہ حضرت مصعب ابن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ شہید ہوئے، اور ان کی شہادت کے بعد انہیں دفنایا گیا، اور جب دفنایا گیا تو عالم یہ تھا
کہ ہمارے پاس ان کے پاس صرف ایک چادر تھی اس میں انہیں دفنایا گیا اور چادر اتنی چھوٹی تھی کہ سر ڈھانپتے تو پاؤں کھل جاتے اور پاؤں ڈھانپتے تو سر کھل جاتا تو حضرت نے کہا کہ ان کا سر تو چھپا دو اور پاؤں پہ گھاس ڈال دو. یہ حدیث میں حضرت مصعب ابن عمیر کا ذکر آیا تو اس سے ہمیں اس زمانے کا بھی تھوڑا بہت اندازہ ہوتا ہے اور ان صحابی کی منزلت کا بھی اندازہ ہوتا ہے. اب ذرا حضرت عبداللہ بن جحش کا پھر سے ایک دفعہ ذکر کر لیتے ہیں کہ حضرت عبداللہ بن جحش نے حضرت سعد کے ساتھ دعا مانگی, اس کا ہم پہلے ذکر کر چکے ہیں اور اس کا بھی ذکر کر چکے ہیں کہ حضرت عبداللہ بن جحش رضی اللہ تعالی عنہ کی دوران جنگ تلوار ٹوٹ گئی, پاس کوئی اور تلوار تھی نہیں, آقا کی خدمت میں حاضر ہوئے اور کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میری تلوار ٹوٹ گئی ہے, کیا کروں, کوئی اور تلوار نہیں, آپ کچھ مرحمت فرمائیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک شاخ زمین سے اٹھا کر پکڑا دی. مومن صادق نے بغیر تامل کیے شاخ پکڑ لی اور جب لہرایا تو وہ تلوار بن گئی. آئے ہائے, اللہ اکبر اللہ اکبر. اس سے آپ ذرا یہ اندازہ لگائیں کہ صحابہ کرام کی حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کس قدر لگاؤ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک ایک چیز کے لیے حاضر ہوتے تھے کہ اللہ کے رسول اب یہ مسئلہ ہو گیا ہے اب حل کر دیں, اللہ کے رسول یہ مسئلہ ہو گیا مشورہ فرما دیں, اللہ کے رسول یہ مسئلہ ہو گیا اللہ سے دعا کر دیں. اللہ اکبر, اللہ کرے یہ محبت ہمیں بھی نصیب ہو جائے. اور یہ وہ تلوار تھی کہ خلیفہ معتصم بن ہارون الرشید کے زمانے میں ایک امیر سلطنت جن کا نام بغا ترکی تھا, انہوں نے 200 دینار میں یہ تلوار خریدی تھی جو اس جنگ میں حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس غزوے میں حضرت عبداللہ بن جحش کو عطا فرمائی تھی. اور اس تلوار کا جو نام تھا وہ تھا عرجون, کیونکہ ایک شاخ جس کو عربی زبان میں عرجون کہا جاتا ہے, اس کیونکہ ایک شاخ سے یہ تلوار بنی تھی اس لیے اس کا نام عرجون تھا. اور حضرت عکاشہ کو جو تلوار حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مرحمت فرمائی تھی غزوہ بدر میں, اس تلوار کا نام تھا العون, اور وہ بھی ایک چھڑی تھی جو حضرت نے ان کو پکڑا دی تھی اور وہ شاخ جو ہے وہ تلوار بن گئی تھی. تو یہ دو حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ سے ہوئے ہوئے معجزے ہیں, جو غزوہ بدر میں ایک پیش آیا حضرت عکاشہ کے ساتھ اور دوسرا غزوہ احد میں پیش آیا حضرت عبداللہ بن جحش کے ساتھ. تو حضرت عبداللہ بن جحش جو ہے وہ شہید ہو گئے اور انہوں نے اللہ سے دعا کی تھی کہ اللہ میں چاہتا ہوں کہ میرے برسر پیکار ایک بڑا زبردست قسم کا کافر ہو جو مجھ سے ہر لحاظ سے بہتر ہو, اور پھر میں اس سے لڑوں اور پھر وہ مجھے شہید کر دے, پھر وہ مجھے پکڑے اور میرے ناک اور کان کاٹ دے اور روز قیامت میں تیرے سامنے حاضر ہوں اور تو مجھ سے فرمائے کہ یا عبدی فی ما جدع عنفک و اذنک, اے میرے بندے کس جرم میں تیری ناک اور تیرے کان کاٹ دیے گئے, تو میں جواب دوں کہ فی کا و فی رسولک, تیری محبت میں اور تیرے محبوب کے عشق کے جرم میں دنیا والوں نے میرے ساتھ یہ کیا, اور تو فرمائے کہ اے میرے بندے تو سچ کہتا ہے. اور اسی وجہ سے حضرت عبداللہ بن جحش رضی اللہ تعالی عنہ کو مجدع فی اللہ, یعنی وہ شخص جس کے ناک اور کان اللہ کی راہ میں کاٹے گئے, اس نام سے مشہور ہوئے. اور جب شہید ہو گئے تو اپنے ماموں حضرت سیدنا حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کی ساتھ ہی قبر میں دفن ہوئے, کیونکہ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ جو ہے وہ عبداللہ کے ماموں تھے, یعنی کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پھوپھی کے یہ لڑکے تھے حضرت عبداللہ بن جحش رضی اللہ تعالی عنہ. تو اس کو ہم ذرا ڈیٹیل میں پہلے ذکر کر چکے ہیں تو اس لیے میں نے تھوڑا شارٹ کر کے اس کو یہاں پہ ذکر کیا. اسی طرح حضرت انس بن نضر رضی اللہ تعالی عنہ, یہ مشہور صحابی حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کے چچا ہیں, یہ غزوہ بدر میں شریک نہیں ہو سکے تھے, اس غیر حاضری کا انہیں بہت دکھ تھا, تو اسی لیے وہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ غزوہ احد میں شرکت کے لیے بڑے بے چین تھے اور وہ اس سعادت سے محروم نہیں رہنا چاہتے تھے, تو اسی لیے حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ وہ اس غزوہ میں شریک ہوئے. جب احد کا معرکہ پیش آیا تو اس میں شریک ہوئے. اس جنگ میں جب وہ سانحہ رونما ہوا کہ مسلمانوں میں یہ افواہ پھیل گئی کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شہید ہو گئے ہیں, تو مسلمانوں میں بھگدڑ مچ گئی. جب یہ واقعہ رونما ہوا تو حضرت انس بن نضر رضی اللہ تعالی عنہ, جو حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کے چچا ہیں, اور حضرت انس بن مالک کا نام اپنے اس چچا انس بن نضر کے نام پر رکھا گیا, تو حضرت انس بن نضر رضی اللہ تعالی عنہ نے اللہ کے حضور ہاتھ بلند فرمائے اور اللہ سے دعا کی کہ اے الہی, جو کچھ مسلمانوں سے سرزد ہوا میں اس کے لیے معذرت چاہتا ہوں, اور جو کچھ مشرکین نے کیا ہے اس سے میں لا تعلقی کا اظہار کرتا ہوں. پھر حضرت انس بن نضر رضی اللہ تعالی عنہ کا گزر ایک ایسی جگہ سے ہوا جہاں پر چند مہاجر اور انصار مایوسی کے عالم میں بیٹھے ہوئے تھے.
تو حضرت انس بن نظر نے ان سے پوچھا کہ اللہ کے بندو کیوں بیٹھے ہو؟ انہوں نے بڑی بے بسی سے عرض کیا کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شہید ہو گئے ہیں، اب ہم کیا کریں، ہمیں تو کچھ سمجھ ہی نہیں آتا۔ تو حضرت انس بن نضر نے ان کو جھڑکتے ہوئے کہا، ما تصنعون بالحیات بعده، حضور کے بعد زندہ رہ کر کرو گے کیا؟ قوموا وموتوا على ما مات عليه رسول الله صلى الله عليه واله وسلم، قوموا اٹھو وموتوا، اور اس مقصد کے لیے جان دے دو، على ما مات عليه رسول الله صلى الله عليه واله وسلم، جس مقصد کے لیے میرے آقا محمد مصطفی صلى الله عليه واله وسلم شہادت دی۔ اس کے بعد حضرت انس آگے بڑھے، جب جبل احد کے پاس پہنچے تو حضرت سعد بن معاذ سے ملاقات ہوئی، تو انہوں نے کہا کہ انس میں تمہارے ساتھ ہوں، اور وہ کفار کی صفوں میں گھس گئے اور بار بار کہتے تھے کہ واہ واہ، مجھے تو جنت کی خوشبو آ رہی ہے، نظر کے پروردگار کی قسم، میں جنت کی مہک جبل احد کی طرف سے محسوس کر رہا ہوں۔ پھر دشمن سے مصروف پیکار رہے، یہاں تک کہ جام شہادت نوش کی۔ ان کے بھتیجے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ تلواروں، نیزوں اور تیروں کی 80 سے زیادہ دربیں ان کے جسم پر لگی ہوئی تھی۔ مشرقین نے ان کو زخموں سے چور چور کر کے قتل کرنے پر ہی اکتفا نہ کیا، بلکہ بڑی بے دردی سے ان کی لاش کا مسئلہ کیا اور ان کی لاش کا مسئلہ کیا اور ان کا حلیہ بگاڑ کے رکھ دیا، ان کی آنکھیں نکال دیں، ناک اور کان کاٹ دیے، ان کی لاش پہچانی نہیں جاتی تھی۔ ان کی بہن نے ان کی انگلیوں کے پوروں سے ان کے تل کا نشان جو ملا تو اس سے پہچانا کہ یہ حضرت انس بن نضر رضی اللہ تعالی عنہ۔ اسی طرح حضرت عباس بن عبادہ، خارجہ بن زید اور اوس بن ارقم رضی اللہ تعالی عنہم کی چھوٹا سا ایک واقعہ اس جنگ کا میں بیان کرتا ہوں۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ، یہ حضرت عباس بن عبادہ رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں بات کر رہا ہوں۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرما رہے تھے، یا معشر المسلمین، اللہ ونبیکم هذا الذي اصابکم بمعصیہ نبیکم فوعدکم النصر ما صبرتم، اے اہل ایمان، اللہ اور اپنے نبی کی اطاعت کرو، یہ مصیبت جو تمہیں پہنچی ہے اپنی نبی کی نافرمانی کے باعث پہنچی ہے، انہوں نے تم سے نصرت کا وعدہ کیا تھا جب تم صبر کا دامن مضبوطی سے پکڑے ہوئے تھے، اب تم نے اپنی نااہلی کی وجہ سے چھوڑ دیا وہ درہ جس پر تمہیں متعین کیا گیا تھا، اور اتر آئے اور وہ کام کیا جس سے نبی نے منع کیا تھا، تو بس جو تم نے کام کیا اس کی اب سزا بھگتو، نبی نے تو نصرت کا وعدہ کیا تھا لیکن تم نے اپنے نبی کی بات کا پاس نہ رکھا۔ پھر انہوں نے اپنی خود اور اپنی زرہ اتار دی، یعنی خود کہتے ہیں وہ جو سر پہ ٹوپی پہنتے تھے نا لوہے کی، وہ اتار دی، اپنی زرہ بھی اتار دی، اور حضرت خارجہ کو کہا، حضرت خارجہ بن زید کو کہا، کیا تمہیں ان کی ضرورت ہے؟ انہوں نے کہا، نہیں، میں بھی اس چیز کا امیدوار نہیں ہوں۔ تو حضرت خارجہ بن زید نے بھی اتار دی۔ پس حضرت عباس بن عبادہ، حضرت خارجہ بن زید اور حضرت اوس بن ارقم رضی اللہ تعالی عنہم، یہ تینوں کے تینوں دشمن میں گھس گئے۔ حضرت عباس بن عبادہ رضی اللہ تعالی عنہ کہنے لگے کہ اگر ہم میں سے کوئی آگ جھپک رہی ہو، یعنی ہم میں سے کسی میں دم خم ہو، اور پھر آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کوئی تکلیف پہنچے، تو اپنے رب کو کیا عذر پیش کرو گے کہ تم زندہ تھے اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بچاؤ نہ کر سکے؟ حضرت خارجہ نے کہا، تم سچ کہتے ہو عباس، ہمارے پاس کوئی عذر نہیں، ہمارے پاس کوئی ایکسکیوز نہیں کہ ہم زندہ ہوں اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پروٹیکٹ نہ کر سکیں۔ اور چنانچہ ان تینوں نے کافروں کے اوپر حملہ کر دیا، اور سفیان بن عبد الشمس نے حضرت عباس بن عبادہ کو شہید کیا، پھر کفار نے حضرت خارجہ کو اپنے نیزوں سے گھائل کر دیا، یہاں تک کہ وہ غش کھا کر گرے، اور جب وہ غش کھا کے گرے تو صفان ابن امیہ نے آگے بڑھ کر ان کا سر تن سے جدا کر دیا۔ اس کے بعد سب نے مل کر حضرت اوس پر حلہ بول دیا اور ان کو بھی شہید کر دیا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اور حضرت خارجہ رضی اللہ تعالی عنہ کو انہوں نے اس حال میں چھوڑا کہ جب آخری سانسیں چل رہی تھیں تو ان کی کیفیت یہ تھی کہ آنتیں پیٹ سے نکلی ہوئی ہیں، جسم پر 13 گہرے زخم ہیں اور ہر زخم جان لیوا ہے، اور اس حال میں حضرت مالک بن دخشم رضی اللہ تعالی عنہ کا ان سے گزر ہوا، یعنی یہ واقعہ ہے ان کو زخمی کر کے کرنے کے بعد، اور صفوان بن امیہ کا ان کے سر کو تن سے جدا کرنے سے پہلے، تو اس دوران یہ واقعہ پیش آیا۔ تو حضرت مالک بن دخشم کا ان سے گزر ہوا تو انہوں نے حضرت خارجہ کو کہا کہ اب اپنے آپ کو ہلکان کرنے سے کیا فائدہ، آپ نے سنا نہیں کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو شہید کر دیا گیا ہے؟ اس حال میں، اس کیفیت میں بھی آپ حضرت خارجہ کا جواب سنیں۔
ان کے ایمان کا اس سے اندازہ ہوتا ہے. انہوں نے کہا کہ خدا کی قسم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو شہید کر دیا ہے تو کیا ہوا؟ اللہ تو زندہ ہے، جاوید ہے، اسے تو موت نہیں آتی. حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ کا دین ہم تک پہنچا دیا ہے، اب یہ ہم پر ہے کہ ہم اس دین کو پھیلانے میں کیا محنت کرتے ہیں. پھر حضرت مالک بن دخشم رضی اللہ تعالی عنہ کا گزر ایک اور آدمی سے ہوا جو اللہ کے رسول کے صحابہ میں سے تھے اور وہ بھی اپنی آخری سانسیں گن رہے تھے. ان کا نام تھا حضرت سعد بن ربیع رضی اللہ تعالی عنہ. ان کے جسم پر بھی مختلف جگہ پر 12 ایسے زخم لگے تھے جو جان لیوا تھے، اور ہر زخم ان کو قتل کرنے کے لیے کافی تھا. اس حالت میں دیکھ کر حضرت مالک نے پوچھا، اے سعد، تمہیں معلوم ہے کہ حضرت شہید کر دیے گئے ہیں؟ تو حضرت سعد بن ربیع نے اپنی اس حالت میں حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جب خبر کو سنا کہ جب زندگی اور موت کے درمیان جنگ لڑ رہے تھے، تو فرمایا، میں گواہی دیتا ہوں کہ ہمارے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے رب کا پیغام ہمیں پہنچا دیا ہے. اب یہ ہم پر ہے کہ ہم اس دین کی حفاظت کے لیے جہاد کریں. بے شک اللہ کی ذات ہمیشہ رہنے والی ہے، اسے موت نہیں آ سکتی. تو اب دونوں جگہ پر ان صحابہ کرام سے حضرت مالک بن دخشم کو ایک سا جواب ملا، اور اس سے آپ کو ان کی ایمان کی کیفیت کا اندازہ ہوتا ہے کہ اس حال مر بھی انہوں نے ایک امت کو پیغام پہنچایا. کیا حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہرحال اللہ کے نبی ہیں، اللہ کے نبی ہیں، ان کو اگر کوئی تکلیف آتی ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہمیں دین سے پھر جانا چاہیے، بلکہ ہمیں تو دین پر اور استقامت دکھانی چاہیے، کیونکہ اب ذمہ داری اور بڑھ گئی ہے. اب حضرت سعد بن خیثمہ رضی اللہ تعالی عنہ کے جو والد ہیں، حضرت خیثمہ رضی اللہ تعالی عنہ، اب ان کا حال سنیے. بدر میں شریک ہونا چاہتے تھے. بیٹے نے کہا، میں بھی شریک ہونا چاہتا ہوں. باپ بیٹے میں قرآن اندازی ہوئی، بیٹے کا نام نکل آیا، بیٹا چلا گیا، باپ رہ گیا. اب احد میں آیا تو گھر میں کوئی اور مرد ہے نہیں، تو کہا کہ اب تو میں جاؤں گا. حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوئے اور کہا کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اب اجازت دے دیجئے، اور میں نے تو اپنے بیٹے کو دیکھا ہے، خواب میں دیکھا ہے کہ جنت میں سیر کر رہا ہے، جنت میں عیاشی کر رہا ہے، اور مجھ سے کہتا ہے خواب میں، الحق بنا ترافقنا فی الجنہ، ابا آ جاؤ، اب تیری دوری برداشت نہیں ہوتی، جنت میں ساتھ رہیں گے. وقد وجدتما وعدنی ربی حقا، اور میرے رب نے جو مجھ سے وعدہ کیا تھا اس کو میں نے سچ پایا. پھر حضور اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور کہا کہ حضرت، میرے لیے دعا فرمائیے کہ میں اس جنگ میں شریک ہوں اور اللہ مجھے شہادت دے، اور پھر میں اپنے بیٹے کے ساتھ جنت میں رہوں. تو حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے اس غلام کے لیے دعا فرمائی، اور پھر یہ غزوہ احد میں شریک ہوئے اور اللہ نے انہیں شہادت سے سرفراز فرمایا. اسی طرح میرے مدنی کے ایک اور صحابی ہیں، حضرت عمر بن جموح رضی اللہ تعالی عنہ. ان کے ایمان لانے کے واقعے کو ہم اس وقت ڈسکس کر چکے ہیں جب حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ منورہ ہجرت فرما رہے تھے. اور حضرت عمر ابن جموح رضی اللہ تعالی عنہ کے چار بیٹے تھے، خلاد، معوذ، معاذ اور ابو ایمن. یہ لمڑے تھے تو اس لیے اولاد نے انہیں غزوہ احد میں شریک ہونے سے منع فرمایا، اور ان کے بیٹوں نے کہا کہ آپ معذور ہیں. تو چنانچہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور کہا کہ اللہ کے رسول، میری یہ تمنا ہے کہ میں جنت کی سرزمین کو اپنے لنگڑے پاؤں سے روندوں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تجھے اللہ نے معذور قرار دیا ہے، جہاد میں شامل ہونا تجھ پہ لازم نہیں. تو واپس اپنے بیٹوں کے پاس آئے اور کہا کہ تمہیں کیا تکلیف ہے، مجھے کیوں روکتے ہو؟ اگر اللہ مجھے شہید کرتے، مجھے شہادت عطا فرما دے تو تمہارا کیا جاتا ہے؟ تو اس کے بعد بیٹوں نے اپنے باپ کو اجازت دے دی. حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ اس سفر جہاد میں شرکت کی اور قبلہ رو ہو کر اللہ سے دعا کی کہ اللہم لا تردنی الی اہلی خائبا، اے اللہ مجھے میرے اہل کی طرف نامراد نہ لوٹانا، یعنی کہ اب پھر نہ لوٹانا، بس اب اپنے پاس بلا لے. اللہ نے ان کی دعا قبول فرمائی اور وہ اس جنگ میں مرتبہ شہادت پر فائز ہوئے. اس جنگ میں ان کے علاوہ ان کے بیٹے حضرت خلاد اور حضرت جابر کے والد ماجد حضرت عبداللہ بن عمر بن حرام، یہ دونوں کو بھی اللہ نے شرف شہادت بخشا. حضرت جابر فرماتے ہیں کہ ان میں سب سے پہلے راہ حق میں سر کٹانے کی سعادت میرے والد کو نصیب ہوئی. اسی طرح میرے مدنی کے ایک اور صحابی ہیں، حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالی عنہ. اور یہ تو اللہ کی شان ہے کہ بیٹا اتنا بڑا مومن حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالی عنہ کہ محمد مصطفیٰ کا جانثار، اور دوسری طرف باپ
ابو عامر فاسق، اتنا بڑا حضرت کا دشمن. اس شخص نے ابو سفیان کو یہ مشورہ دیا کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور مسلمانان مدینہ کے لیے احد میں گڑھے کھدواؤ تاکہ وہ ان میں گریں، زخمی ہوں، ہم انہیں پکڑے، ان کو قتل کریں. جب مسلمانوں نے اپنے حملے مشرقین پر بڑھا دیے، سخت کر دیے اور ان کے سورماؤں کے قدم اکھڑنے لگے تو حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالی عنہ نے لشکر کفار کے سپہ سالار ابو سفیان کو دیکھ لیا. اپنی تلوار لہراتے ہوئے اس پر جھپٹے، اپنی تلوار کا پہلا وار کیا جو اس کی گھوڑے کو لگا. گھوڑا اس کی تاب نہ لا سکا اور لڑکھڑایا اور گر گیا. ابو سفیان ہی ساتھ زمین پر گر گیا. وہ چلایا اور مدد کے لیے پکارا. اس کی پکار سن کر ایک کافر جس کا نام اسود بن شداد تھا اس کی مدد کے لیے بھاگا ہوا آیا اور اپنے نیزے سے حضرت حنظلہ پر حملہ کیا. نیزہ حضرت حنظلہ کے جسم کو چیرتا ہوا پار نکل گیا. حضرت حنظلہ زخمی شیر کی طرح غراتے ہوئے اسود پر حملہ آور ہوئے. اسود نے دوسرا وار کیا جو جان لیوا ثابت ہوا. حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں جب حضرت حنظلہ کا ذکر کیا گیا تو آپ نے فرمایا کہ میں نے دیکھا آسمان و زمین کے درمیان بارش کے تازہ پانی سے چاندی کے تھالوں میں فرشتے حضرت حنظلہ کو غسل دے رہے ہیں. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ. حضرت ابو سید الساعدی کہتے ہیں جب ہم حضرت حنظلہ کے پاس گئے تو ان کے سر سے پانی کے قطرے ٹپک رہے تھے. یہ ایک عجیب واقعہ ہے کیونکہ شہیدوں کو غسل نہیں دیا جاتا اور بغیر غسل کے دفنایا جاتا ہے. حضرت حنظلہ کو غسل کیوں دیا گیا اور فرشتوں نے یہ فریضہ کیوں انجام دیا؟ یہ سارا معاملہ ہی بڑا عجیب غریب تھا. حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور پوچھا کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ کیا ماجرا ہے؟ آپ نے بھی دیکھا کہ ان کو ملائکہ غسل دے رہے تھے تو آپ نے اس کا ذکر کیا، لیکن وضاحت کے لیے آپ نے کہا کہ ان کے گھر والوں سے پوچھو. لوگوں نے جب ان کی بیوہ سے اس بارے میں دریافت کیا تو انہوں نے کہا کل رات ہم میاں بیوی ملے تھے. اس رات صبح ہوئی تو حضور کی طرف سے جہاد کا اعلان ہو رہا تھا. حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالی عنہ لبیک لبیک کہتے ہوئے آ حضرت کی خدمت میں حاضر ہو گئے اور ابھی غسل جنابت کرنے جا رہے تھے کہ اعلان ہو گیا، اس لیے غسل جنابت کیا نہیں بلکہ اپنی بیوی جمیلہ سے کہا کہ دیکھو اگر میں شہید ہو جاؤں تو حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خبر کر دینا کہ مجھے غسل کی ضرورت ہے. اور کمال کی بات یہ ہے کہ حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالی عنہ کی جو بیوی ہیں حضرت جمیلہ رضی اللہ تعالی عنہ، یہ سب سے بڑے منافقوں کے سردار عبداللہ بن ابی کی بہن ہے. نہ آپ دیکھیں نا اللہ کی شان ہے کہ حضرت حنظلہ کا باپ ابو عامر فاسق حضرت کا شدید دشمن، ان کی بیوی حضرت جمیلہ رضی اللہ تعالی عنہ کا بھائی حضرت کا سب سے بڑا دشمن عبداللہ بن ابی. تو خیر بہرحال یہ وہ ساری بات تھی جو انہوں نے حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اصحاب کو بتائی. اچھا پھر بیوی جمیلہ رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ فراست تھی کہ جب صبح ہوئی نا تو انہوں نے اپنے خاندان کے چار آدمیوں کو بلایا اور ان کو کہا کہ میں چاہتی ہوں کہ تم گواہ ہو جاؤ کہ کل رات میں اور میرے شوہر ملے تھے. تو جب لوگوں نے ان سے پوچھا کہ تم نے یہ تکلف کیوں کیا، بھلا یہ کوئی بات ہے کہ لوگوں کو بلایا جائے اور جمع کیا جائے اور گواہ بنایا جائے کہ کل رات تم میاں بیوی ملے تھے؟ تو انہوں نے کہا کہ میں نے کل رات خواب دیکھا کہ آسمان کھل گیا اور حنظلہ اس میں داخل ہو گئے ہیں اور پھر آسمان کا دروازہ بند ہو گیا تو میں سمجھ گئی کہ حنظلہ اس جنگ میں ضرور شہید ہو جائیں گے. اس لیے میں چاہتی تھی کہ تم لوگوں کو گواہ بنا لوں کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ کل کوئی میری عفت پر، میری پاک دامنی پر انگلی اٹھائے. اور اسی رات کی خلوت سے اللہ تعالی نے انہیں ایک فرزند عطا فرمایا جس کا نام تھا عبداللہ. اور جب اہل مدینہ نے یزید کے خلاف علم بغاوت بلند کیا، جب اس نے حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کر دیا، تو یہی عبداللہ بن حنظلہ اہل مدینہ کے لشکر کے کمانڈر تھے. اور چونکہ حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالی عنہ ابو عامر فاسق کے بیٹے تھے اور ابو عامر فاسق کفار مکہ کا علائد ہو گیا تھا، اسی وجہ سے حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالی عنہ کی لاش کو مسئلہ نہ کیا گیا، ان کی لاش کو خراب نہ کیا گیا. اور حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالی عنہ چونکہ ان کو فرشتوں نے غسل دیا تھا، اسی لیے آپ غسیل ملائکہ کے لقب سے مشہور ہوئے، یعنی وہ آدمی جس کو ملائکہ نے غسل دیا ہو. اور حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اتنا بڑا یہ
اتنا بڑا شدائی تھا کہ اس نے حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اجازت مانگی. میرا باپ ابو عامر فاسق آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دشمن ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مجھے اجازت دیں کہ میں اس سے مقابلہ کروں اور اس سے لڑوں. تو حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت حنزلہ کو اپنے باپ کو قتل کرنے کی اجازت نہیں دی، بلکہ آپ نے انہیں منع فرمایا. اور میرے مدنی کے ایک اور صحابی حضرت سعد بن ربیع رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کا حال معلوم کرنے کے لیے اپنے صحابہ کو بھیجا کہ جاؤ ان کو تلاش کرو. حضرت محمد ابن مسلمہ حضرت سعد کی تلاش میں نکلے اور لاشوں کے درمیان کھڑے ہو کر کئی بار انہوں نے پکارا، لیکن سعد ابن ربیع نے کوئی جواب نہ دیا. سعد ابن ربیع زندگی اور موت کے درمیان آخری سانسیں لے رہے تھے اور شدید زخمی تھے. آخر محمد بن مسلمہ نے کہا کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے بھیجا ہے کہ تیرا حال معلوم کروں. جب حضرت سعد ابن ربیع کے کان میں یہ آواز پڑی تو یہ عاشق رسول اس سے رہا نہ گیا، نہایت کمزور آواز میں حضرت محمد بن مسلمہ کو جواب دیا اور کہا کہ اپنی قوم سے میرا سلام کہنا، اور کہنا کہ سعد ابن ربیع کہتا ہے کہ تم نے عقبہ کی گھاٹیوں میں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کیسے کیسے وعدے کیے تھے کہ ان کے لیے مٹ جاؤ گے، ان کی حفاظت کرو گے، لیکن تم نے کیا کیا؟ تم نے احد میں ان کی بات کا پاس نہ رکھا اور اس سے ان کو تکلیف ہوئی. خدا کی قسم وہ جو وعدے تم نے محمد مصطفیٰ سے کیے تھے، خدا نے اگر روز آخرت تم سے پوچھ لیا تو کیا جواب دو گے؟ کیا ایکسکیوز پیش کرو گے؟ اور حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب حضرت سعد ابن ربیع کی یہ بات معلوم ہوئی تو آپ نے ان کے حق میں دعا فرمائی اور کہا کہ اللہ اس پر رحمت فرمائے، اس نے صرف اللہ اور اس کے رسول کے لیے زندہ اور مردہ دونوں حالتوں میں نصیحتیں فرمائی. حضرت سعد بن ربیع کی دو بیٹیاں تھیں. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی خلافت کے زمانے میں حضرت سعد ابن ربیع کی ایک صاحبزادی حضرت ابو بکر کی خدمت میں حاضر ہوئی، تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کو بٹھانے کے لیے اپنی چادر بچھا دی. اسی وقت وہاں حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ تشریف لائے اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سے ان خاتون کے بارے میں پوچھا کہ ابو بکر یہ آخر کون ہے جس کے لیے آپ نے اپنی چادر بچھا دی؟ تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، عمر یہ اس شخص کی بیٹی ہے جو مجھ سے اور تم سے بہتر تھا. حضرت عمر نے فرمایا کہ اے خلیفہ رسول وہ کون شخص تھا؟ حضرت ابو بکر نے فرمایا وہ شخص وہ تھا جو جنت میں ہم سے پہلے پہنچ گیا اور میں اور تم اس دنیا میں رہ گئے، یہ سعد ابن ربیع کی بیٹی ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دو اصحاب جن کا نام حسیل اور ثابت بن بخش ہے، اب ان کا ذکر کرتے ہیں. کافی عمر رسیدہ تھے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب مدینہ طیبہ سے نکلے تو خواتین اور بچوں کو بڑے بڑے محلات میں، بڑے بڑے جو مکانات تھے وہاں پر آپ نے منتقل فرمایا، اور زیادہ عمر ہونے کی وجہ سے ان دونوں کو بھی خواتین کے پاس چھوڑ دیا. ایک روز یہ دونوں بیٹھے ہوئے باتیں کر رہے تھے کہ ایک نے کہا کہ بھائی ہماری زندگی کے چند دن رہ گئے ہیں، کیوں نہ اپنی تلواریں بے نیام کر کے نکلے اور میدان میں حضور کے خدموں میں حاضر ہوں اور اللہ ہو سکتا ہے ہمیں شہادت نصیب فرما دے. تو دوسرے نے پہلے کی بات کی تائید کی. دونوں تلواریں لہراتے ہوئے احد کی طرف روانہ ہوئے اور جب وہاں پہنچے تو جنگ سٹارٹ ہو چکی تھی. تو دونوں جناب کفار کے لشکر میں گھس گئے. اچھا ادھر مسلمانوں کو نہیں پتا تھا کہ یہ دونوں آ کے مل گئے ہیں اور جنگ میں شامل ہو گئے ہیں. تو حضرت ثابت کو تو مشرکوں نے قتل کیا اور حضرت حسیل کو دشمن کا سپاہی سمجھ کر مسلمانوں نے تلوار سے قتل کر دیا. بعض نے کہا کہ انہیں عقبہ بن مسعود نے قتل کیا اور یہ حضرت حذیفہ کے والد تھے. جب انہیں پتا چلا تو چیخے کہ میرا باپ میرا باپ. مسلمانوں نے کہا ہم نے تو انہیں نہیں پہچانا، کہ جو کچھ ہوا وہ غلطی سے ہوا. اور مسلمان سچ کہہ رہے تھے. حضرت حذیفہ نے فوراً اپنے مسلمان بھائیوں کے جواب کو تسلیم کروایا اور تسلیم کرنے کے بعد فرمایا کہ یغفر اللہ لکم وہو ارحم الراحمین، اللہ تمہاری اس غلطی کو معاف کرے اور اللہ ہی سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے. حضور نے ان کی دیت دینا چاہی تو حضرت حذیفہ نے اپنے باپ کی دیت بھی لینے سے انکار کر دیا، کہا اور کہا کہ یہ دیت مسلمانوں کے لیے صدقہ کر دی جائے. ان کی اس سیر چشمی سے
ان کی قدر منزلت آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نگاہ میں اور بھی بڑھ گئی. جب میں نے آپ سے غزوہ احد بیان کی تو جنگ کے دوران ایک آدمی جس کا نام قزمان تھا اس کا بھی ذکر کیا, اور آپ سے یہ میں نے کہا تھا کہ اس کے بارے میں ڈیٹیل میں بعد میں بات ہوگی. اور یہ وہ ایسا آدمی تھا کہ جس کے ہاتھ سے کئی کفار قتل ہوئے, اور بڑا شجاع اور بڑا جوان مرد آدمی. ایسا آدمی کہ اس کے کارنامے دیکھ دیکھ کر لوگ عش عش کر رہے تھے. اس شخص کا نام جس کا یہ شخص جس کا نام قزمان تھا, یہ مدینہ کے ایک انصار کے قبیلے بنی ظفر کا حلیف تھا, لیکن اس کی اصلیت کے بارے میں کسی کو کچھ معلوم نہ تھا کہ وہ کون ہے, کس قبیلے کا فرد ہے. لیکن اپنی بہادری اور فنون حرب میں مہارت کی وجہ سے پہلے سے مشہور و معروف تھا. اس کی بہادری کا تذکرہ جب بارگاہ رسالت میں کیا جاتا تو حضور فرمایا کرتے کہ انہو من اہل النار, یہ جہنمی ہے. جب لشکر اسلام مدینہ طیبہ سے روانہ ہوا تو اس وقت وہ شریک نہ تھا. بنی ظفر کی عورتوں نے اسے آر دلائی کہ قزمان تم عجیب آدمی ہو, تمہارے حلیف تو لڑنے گئے ہیں اور تم عورتوں کی طرح چوڑیاں پہن کے گھر میں بیٹھے. اس کو غیرت آئی اور یہ وہاں سے نکلا اور جا کر مسلمانوں کی صف میں کھڑا ہو گیا. جنگ شروع ہوئی تو مسلمانوں کی طرف سے یہ بھی تیر چلا تھا. جو تیر یہ چلاتا وہ اتنا بڑے سائز کا ہوتا گویا معلوم ہوتا کہ ایک چھوٹا نیزہ ہے جس کو وہ چلا رہا ہے, اور جب وہ تیر چلاتا تو اس کے سینے سے ایک ایسی آواز نکلتی کہ جیسے ہانڈی ابل رہی ہو. اور یہ بڑا ماہر تھا تیر چلانے کا بھی اور تلوار چلانے کا بھی, اور تھوڑی ہی دیر میں اس نے کئی کافروں کو زخمی کر دیا اور کچھ کو مار گرایا. لیکن لڑتے لڑتے آخر ایک ایسا وقت آیا کہ خود زخموں کی تاب نہ لایا اور چور چور کر ہو کر گر گیا. حضرت قتادہ بن نعمان اس کی جاں بازی کو دیکھ کر اش اش کر اٹھے, آفرین کہنے لگے. اچھا, یہ وہی قزمان ہے کہ جب قریش کے علم بردار گرائے جا رہے تھے تو اس نے بھی اپنے تیروں سے قریش کے علم برداروں کو گرایا. تو حضرت قتادہ اس کی طرف آگے بڑھے اور اس سے کہا کہ ابو الغیداق حنی لک الشہادہ, اے ابو الغیداق, جو اس کی کنیت تھی, تجھے شرف شہادت مبارک ہو. اس نے کہا سنو قتادہ بن نعمان, میں دین اسلام کے لیے نہیں لڑ رہا تھا, میں اس حالت میں دین اسلام کے لیے نہیں پہنچا, بلکہ میرے دل میں تو قوم کی غیرت اور حمیت تھی اور مجھے غیرت آئی, اور میں نے اس بات کو گوارا نہ کیا کہ میں گھر میں بیٹھا رہا ہوں اور تم لوگ نکل کر میدان جنگ میں لڑو. میں تو اس لیے جان دے رہا, مجھے حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اسلام سے کوئی غرض نہیں. تو اس نے اپنی تمام شجاعت اپنی قوم کے لیے ڈالی, اللہ اور اس کے رسول کے لیے نہیں ڈالی. اس لیے حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ انہو من اہل النار, یہ تو دوزخی ہے. اور صحابہ کرام اس کی بہادری دیکھ کر حیران ہو رہے تھے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایسا کیوں فرمایا, آخر یہ ایسا کیا عمل کرے گا جس کی وجہ سے یہ جہنم میں داخل ہوگا. لیکن جب لوگوں کو پتا چلا یہ اس قسم کی باتیں کرتا ہے, پھر جب یہ شدید زخمی ہو گیا تو یہ اپنے زخموں سے سخت پریشان ہوا, اور ایک دن اس نے اپنی تلوار کو زمین میں گاڑا اور اس کے اوپر اپنے آپ کو گرا دیا, اور وہ تلوار اس کے آر پار ہو گئی اور وہ تڑپ تڑپ کے مر گیا. تب صحابہ کرام کو حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارشاد کا مطلب سمجھ میں آیا, اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی خودکشی کے بارے میں سنا تو فرمایا انہ من اہل النار, ان اللہ یوید ھذا الدین بالرجل الفاجر, کہ اہل دوزخ میں سے ہیں, اللہ کبھی کبھی فاسقوں سے بھی مدد لے لیتا ہے اپنے دین کی, لیکن یہ شخص دوزخیوں میں سے. پھر آپ نے اس شخص کے متعلق اشارہ کرتے ہوئے فرمایا کہ بعض دفعہ تم میں کوئی شخص ایسا عمل کرتا ہے جو لوگوں کی نظروں میں جنتیوں کا عمل ہوتا ہے, مگر وہ در حقیقت جہنمی ہوتا ہے, اور کبھی کوئی شخص ایسا عمل کرتا ہے جو لوگوں کے نزدیک جہنمیوں کا سا عمل ہوتا ہے لیکن وہ شخص جنتی ہوتا ہے. اس فرمان کے اشارے میں علماء کرام نے کہا کہ کسی کو جج نہیں کرنا چاہیے, ججمنٹ صرف اللہ کے پاس ہے. اسی طرح حضرت زیاد بن شکن یا بعض روایتوں کے مطابق ان کے بھتیجے عمار بن یزید, بہرحال ان دونوں میں سے ایک شخص کے بارے میں روایت آتی ہے کہ ایک ایسا موقع آیا کہ کفار نے حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو گھیر لیا, تو حضور نے فرمایا
من رجل يشتري لنا، کون مرد ہے جو ہمارے لیے اپنی جان کا سودا کرے؟ تو زیاد بن شکن یا ان کے بھتیجے عمار بن یزید بن شکن اٹھ کھڑے ہوئے اور دشمن کے نرغے کو توڑنا شروع کیا. وہ دشمن کو بھگانے میں تو کامیاب ہو گئے لیکن زخموں سے چور چور ہو گئے. انہیں 14 گہرے زخم لگے. جب دشمن بھاگ گئے تو حضور نے فرمایا ادنوہ منی، اسے میرے قریب لے کے آؤ. انہیں اپنے آقا کے قریب لایا تو انہوں نے حضور کے قدموں پر اپنے رخسار رکھ دیے اور اپنی جان اللہ عز و جل کے سپرد کر دی. جب آن حضرت کا چہرہ مبارک زخمی ہوا تو زخموں سے خون بہنے لگا اور آپ خون پہنچتے اور یہ فرماتے جاتے وہ قوم کیسے فلاح اور کامیابی پائے گی جنہوں نے اپنے نبی کے چہرے کو خون سے رنگین کر دیا. اور اس کا قصور کیا تھا؟ اس کا قصور یہی تھا کہ وہ لوگوں کو ایک اللہ کی عبادت کی طرف بلاتا ہے، لیکن اللہ کو اپنے نبی کا ایسا کہنا پسند نہیں آیا کہ فلاح تو اللہ کے ہاتھ میں ہے، کامیابی تو اللہ کے ہاتھ میں ہے، نبی کا کام تو صرف اللہ کے پیغام کو لوگوں تک پہنچانا ہے، شاہدا و مبشرا و نذیرا ہے. تو اللہ نے قرآن اتارا، سورہ آل عمران کی اس آیت کو اتارا، لیس لک من الامر شیء ان یتوب علیہم او یعذبہم فانہم ظالمون. لیس لک من الامر شیء، یہ آپ کا تو معاملہ نہیں ہے کہ کون فلاح پائے گا، کس کو سربلندی ملے گی، کس کو ہدایت ملے گی. لیس لک من الامر شیء، اس میں آپ کا کوئی دخل نہیں ہے، یہ تو اللہ کے ہاتھ میں ہے کہ او یتوب علیہم، چاہے تو انہیں معاف کر دے، او یعذبہم، چاہے تو انہیں عذاب دے دے، فانہم ظالمون، کہ انہوں نے ظلم کیا تھا. اسی طرح جب حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو چہرہ اقدس پہ چوٹیں آئیں اور خون بہنے لگا اور رکتا نہ تھا تو حضرت مالک ابن سنان خدری نے اس کو اپنے منہ سے چوس کر خشک کیا اور اسے نکل گئے. اس وقت حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس کے خون میں میرا خون شامل ہو گیا اس کو جہنم کی آگ نہیں چھوئے گی. اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت مالک ابن سنان کی طرف اشارہ کر کے فرمایا کہ جو شخص جنت کے باشندوں میں سے کسی کو دیکھنا چاہے وہ ان کو دیکھ لے. اس کے بعد حضرت مالک ابن سنان خدری اسی غزوے میں شہید ہو گئے اور یہ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ کے والد تھے. اللہ کے تو ہر کام میں کوئی نہ کوئی مصلحت ہوتی. اسی طرح حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دانت مبارک کا شہید ہونا اور آپ کے جسم پر چوٹوں کو آنا اور زخموں کا لگنا اس بات کو ثابت کرتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی راہ حق میں تکلیفیں اٹھائیں اور پریشانیاں اٹھائیں تاکہ امت کو یہ سبق ملے کہ تکلیف کے ساتھ آسانی بھی ہے اور آسانی کے ساتھ تکلیف بھی ہے، دونوں ساتھ ساتھ لگے ہوئے ہیں. اور یہ سنت بھی ہے کہ مسلمان کوئی کام کرنے کے لیے محنت کرے، کوشش کرے، اور اس میں اگر کوئی اللہ کی طرف سے کوئی امتحان آتا ہے تو اس پہ صبر و استقلال سے قائم رہے. اس غزوے میں حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دست مبارک سے ابی بن خلف زخمی ہوا اور بعد میں مارا گیا. تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ابی بن خلف کے علاوہ بھی کسی کو قتل کیا؟ تو علماء اپنی کتابوں میں جمع کرتے ہیں کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کئی غزوات میں شرکت کی اور آپ لڑے بھی، لیکن آپ کے ہاتھ نے کبھی کسی کو قتل نہیں کیا. یہ وہ واحد آدمی ہے جس کو حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے ہاتھ سے قتل کیا. غرض حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ سے یہ زخم ہو کر بلبلا کر چیختا ہوا اپنے لشکر کی طرف لوٹا اور قریش نے اس کو بہت ملامت کی کہ اتنے چھوٹے سے زخم سے بھلا کوئی مرتا ہے. لیکن کیونکہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا تھا کہ بل انا اقتلک، کہ نہیں بلکہ تجھے میں ماروں گا، اس لیے اللہ نے اپنے نبی کی بات کو پورا کیا اور مقام صف پر اس نے جب دم توڑا اور اپنی جان دی. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ایک مرتبہ جب کہ رات ڈھل رہی تھی میں رابغ کی وادی میں سفر کر رہا تھا، اچانک میں نے دیکھا کہ میرے سامنے ایک جگہ آگ کی لپٹیں اٹھ رہی ہیں اور اس آگ میں سے ایک شخص ہے جو زنجیروں میں بندھا ہوا ہے اور اپنی پیڑیاں کھینچتے ہوئے آ رہا ہے اور پانی پانی چلا رہا ہے. پھر اس نے مجھے عبداللہ کہہ کے آواز دی. میں نہیں جانتا کہ وہ شخص میرا نام کیسے جانتا تھا کہ میرا نام عبداللہ ہے،
یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ عرب میں چونکہ انجان آدمی کو عبداللہ کہا جاتا تھا اس لیے وہ مجھے عبداللہ کہہ کے پکار رہا ہو. میں اس کی طرف متوجہ ہوا. اس نے مجھ سے کہا پانی پلا دو. میں نے اس کو پانی دینے کا ارادہ کیا تو ایک شخص جو اس کے عذاب پر مامور تھا مجھ سے بولا کہ اس کو پانی مت پلانا. یہ شخص وہ ہے جس کو اللہ کے رسول نے اپنے ہاتھ سے قتل کیا تھا. یہ ابی ابن خلف ہے, خدا اس پہ لعنت کرے. اس روایت کو بیہقی نے بھی روایت کیا ہے اور یہ روایت اس حدیث کی تائید بھی کرتی ہے کہ جس میں آتا ہے کہ ہر وہ شخص جس کو نبی نے قتل کیا ہو یا جس کو نبی کی زندگی میں نبی کے حکم پر قتل کیا گیا ہو اس کو اس کے قتل کے وقت سے لے کر قیامت کے روز تک سور پھونکے جانے تک عذاب دیا جاتا رہے گا. ایک حدیث میں ہے کہ سب سے زیادہ سخت عذاب اس کو دیا جاتا ہے جس کو نبی نے خود قتل کیا ہو. ایک روایت میں یوں بھی آتا ہے کہ اس شخص پر حق تعالیٰ کا غضب بہت شدید ہے جس کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فی سبیل اللہ قتل کیا ہو. اس کی وجہ یہ ہے انبیاء تو اللہ کے بندوں پر لطف و کرم اور شفقت کے لیے مامور ہوتے ہیں, لہذا کسی شخص کو قتل کرنے پر وہ اسی وقت مجبور ہو سکتے ہیں کہ وہ شخص ہر قسم کی حدوں کو پار کر گیا ہو اور بہت بڑا خطاکار ہو. اس لیے چونکہ تمام انبیاء کرام لطف و کرم اور شفقت و درگزر کی حدوں پہ ہوتے ہیں, اس لیے اگر وہ کسی کے ساتھ یہ عمل کریں تو ڈیفینیٹلی وہ شخص راندائے درگاہ ہوتا ہے, وہ شخص نہایت ہی ملعون ہوتا ہے, اسی لیے اس کے ساتھ یہ معاملہ کیا جاتا ہے. اب ذرا شہدائے احد کا مقام بھی دیکھتے ہیں, ان کی مقبولیت بھی دیکھتے ہیں. حدیث میں آتا ہے حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ جب میرے والد عبداللہ شہید کر دیے گئے تو میں رونے لگا اور ان کے چہرے پر سے کپڑا ہٹانے لگا. صحابہ کرام مجھے روکنے لگے. میں چاہتا تھا کہ اپنے والد کے چہرے کو ایک دفعہ دیکھ لوں. آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کو حکم دیا کہ انہیں نہ روکو, تو میں نے اپنے والد کا چہرہ دیکھا اور میرے ساتھ میری پھوپھی فاطمہ بنت عمر بھی تھی جو حضرت عبداللہ کی بہن تھی. وہ رونے لگی تو حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے فرمایا کہ رو مت, لا تبکیہ, یا ایک روایت میں ہے کہ ما تبکیہ, رو مت. فرشتے برابر ان کی لاش پر اپنے پروں کا سایہ کیے ہوئے تھے یہاں تک کہ انہیں اٹھا لیا گیا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. اب حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کا حال دیکھیں, شہید ہو گئے ہیں, جسم چاک کیا جا چکا ہے, آرگنس نکالے جا چکے ہیں. ابو سفیان کا آپ کی لاش پر سے گزر ہوتا ہے تو حضرت حمزہ کی لاش میں اپنا نیزہ اس کی نوکیں چبھا چبھا کے نکالنے لگتا ہے. حضرت حمزہ کی طرف دیکھتا ہے اور کہتا ہے کہ زق عقوق, اے حمزہ مزہ چکھ اس مخالفت کا جو تو نے ہماری کی. اے حمزہ مزہ چکھ, اے حمزہ مزہ چکھ اپنے آبا و اجداد کے دین کو چھوڑنے کا. جب اس کی یہ نیچ حرکت بنی کنانہ کے لوگوں نے دیکھی تو ابو سفیان سے کہا کہ ابو سفیان تم تو سردار مکہ ہو, کیا تمہیں یہ زیب دیتا ہے کہ اپنے چچا کے لڑکے کے ساتھ تم ایسی حرکت کرو؟ اب ابو سفیان بڑا کھسیانہ ہوا اور کہنے لگا کہ دیکھو اس حرکت کا کسی سے ذکر نہ کرنا, واقعی میں نے ایک بڑی نیچ حرکت کی ہے. اور حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں میرے مدنی نے فرمایا کہ ابھی جبرائیل آئے ہیں, انہوں نے مجھے بتایا ہے کہ ساتوں آسمانوں میں یہ شہید راہ حق کے نام سے مشہور ہیں. اور آپ جمعوں کے خطبوں میں حدیث کو بھی سنتے ہیں کہ حمزہ بن عبد المطلب اسد اللہ و اسد رسولہ, یعنی حمزہ جو ہے وہ عبد المطلب کا بیٹا ہے اور یہ شیر ہے اللہ کا اور یہ شیر ہے اس کے رسول کا. چونکہ کافی حدیثیں ایک ساتھ بیان ہوتی ہیں اس لیے کبھی دھیان نہیں جاتا. اب مثال کے طور پہ جب علماء کرام جمعے کے خطبوں میں یہ پانچ چھ حدیثیں ایک ساتھ بیان فرماتے ہیں, کہتے ہیں ارحم امتی بامتی ابی بکر واشدتهم فی امر اللہ عمر واصدقهم حیاء عثمان واقضاهم علی کرم اللہ وجہہ وفاطمة الزهراء سيدة نساء أهل الجنة والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة وحمزة أسد الله وأسد رسوله. حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب اپنے چچا کی لاش کا یہ حال دیکھا کہ اسے مسئلہ کیا جا چکا ہے اور اس کے اندر نیزوں کے نشان ہیں, آرگنس بھی نکالے جا چکے ہیں, تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جوش میں آ گئے اور فرمایا کہ اگر اللہ نے مجھے مشرکین پر غلبہ دیا
تو میں ان میں سے 70 لوگوں کو اس سے بھی برے حال میں پہنچاؤں گا. تو اس وقت فوراً جبرائیل امین بارگاہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں اللہ کا یہ پیغام لے کر حاضر ہوئے اور یہ سورہ نحل کی آیت اتری. وَإِن عَاقَبْتُمْ فَعَاقِبُوا بِمِثْلِ مَا عُوقِبْتُمْ بِهِ وَلَئِن صَبَرْتُمْ لَهُوَ خَيْرٌ لِلصَّابِرِينَ. وَإِن عَاقَبْتُمْ, اور اگر آپ ان کو سزا دینا ہی چاہتے ہیں, تو فَعَاقِبُوا بِمِثْلِ مَا عُوقِبْتُمْ بِهِ, تو ان کو اتنی ہی سزا دیں, اتنی ہی تکلیف دیں جتنی تکلیف آپ کو پہنچی ہے. اگر آپ صبر کریں, وَلَئِن صَبَرْتُمْ لَهُوَ خَيْرٌ لِلصَّابِرِينَ, تو یہ صبر کرنا بہتر ہے. اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو دو چوائسز دیں کہ آپ بدلہ لے لیں لیکن اتنا ہی لیں جتنی تکلیف آپ کو پہنچی ہے, اور صبر کریں تو بہتر ہے. اور انبیاء کرام کی یہ سنت ہوتی ہے کہ وہ ہمیشہ بہتر طریقے کو اختیار کرتے ہیں. اور اس سے حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایک طرف تو اللہ نے کام کر دیا, دوسری طرف مومنین کو یہ پیغام بھی پہنچا دیا کہ دیکھو اگر تمہیں کسی سے تکلیف پہنچے اور بدلہ لینا چاہو اور بدلہ لینے کی اجازت ہو اور قانون اس کی اجازت بھی دے اور تمہیں خود کہے, یہ نہ ہو کہ اپنی طرف سے جا کے خود بدلے لینا شروع کر دو. اگر کوئی بھی صورتحال جو پیدا ہو سکتی ہے کہ معاشرے میں, تو اس میں اگر معاف کر دو تو بہتر ہے, اور قانون اپنے ہاتھ میں نہیں لینا کبھی. اور اگر کبھی بدلہ لو تو اس طرح لو کہ بدلے کا بدلہ اتنا ہی ہو, زیادہ نہ لینا. تو کہیں ایسا نہ ہوتا کہ اللہ کے رسول تو کہنے لگے کہ میں 70 مار دوں گا, یا مسلمانوں کے 70 بندے مر گئے تو اگر صحابہ بھی اس کو فالو کرتے ہوئے ایک بندے کے بدلے 70 مارنے چلے جاتے تو کفار مکہ کے 5000 بندے تو یوں ہی ختم ہو جاتے. تو اللہ نے تو انصاف رکھا ہے, اس لیے اس نے کہا کہ بھئی اتنا بدلہ لیں لیکن بہتر ہے اگر صبر کریں. یہ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ نے اپنی طرف سے پیغام دیا, اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صبر کو اختیار کیا. اور چونکہ آپ قسم کھا چکے تھے کہ اب آپ ایسا کریں گے, اس لیے آپ نے قسم کا کفارہ دیا اور اپنا ارادہ ترک کر دیا. اب اس آیت کے ساتھ کچھ اور آیتیں بھی نازل ہوئی ہیں. مثال کے طور پہ اس کی جو نیکسٹ آیت ہے, وَاصْبِرْ وَمَا صَبْرُكَ إِلَّا بِاللَّهِ. اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, صبر کیجئے. اب اللہ اپنے نبی سے ڈائریکٹ مخاطب ہے. وَاصْبِرْ وَمَا صَبْرُكَ إِلَّا بِاللَّهِ وَلَا تَحْزَنْ عَلَيْهِمْ, اور ان کے لیے اب رنجیدہ نہ ہو. وَلَا تَكُن فِي ضَيْقٍ مِّمَّا يَمْكُرُونَ, اور آپ ان کی فریب کاریوں سے اپنے دل میں کوئی تنگی نہ محسوس کریں. اور پھر مسلمانوں سے ایک عام طور پر کہا, ان اللہ مع الذین اتقوا. یہ اگلی آیت ہے, آیت نمبر 128, ان اللہ مع الذین اتقوا والذین هم محسنون. اللہ تو ان کو اپنی مائیت خاص سے نوازتا ہے جو اللہ کے متقی ہوتے ہیں, اور وہ لوگ جو دوسروں پر احسان کرتے ہیں اللہ ان پر بھی بڑا کرم نواز ہے. تو ایک طریقے سے مسلمانوں کو کام ڈاؤن کیا اللہ نے کہ دیکھو یہ اللہ کی طرف سے تمہارے لیے امتحان تھا, تو تقوی کا اختیار کرو راستہ, احسان کا اختیار کرو راستہ, اور اپنے رسول سے کہا کہ آپ صبر کریں, آپ صبر کریں, رنجیدہ نہ ہوں, غم نہ کریں, جو گزر گیا اس پہ اداس نہ ہوں. اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو خود مات دے گا اور آپ کو سربلند فرمائے گا. اللہ اکبر. حضرت جابر سے مروی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب حضرت حمزہ کو دیکھا تو رو پڑے اور ہچکی بن گئی, اور یہ فرمایا, سید الشہداء عند اللہ یوم القیامۃ حمزہ, قیامت کے دن اللہ کے نزدیک تمام شہیدوں کے سردار حمزہ ہوں گے. حاکم فرماتے ہیں, ھذا حدیث صحیح الاسناد, یہ حدیث صحیح الاسناد ہے, اور حافظ ذہبی نے بھی اس کو صحیح بتایا ہے. طبرانی میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, سید الشہداء حمزہ بن عبد المطلب, حمزہ بن عبد المطلب تمام شہیدوں کے سردار ہیں. اسی وجہ سے حضرت حمزہ سید الشہداء کے لقب سے مشہور ہوئے. اب ایک اور واقعہ سناتا ہوں, اور اس میں تو اتنے راز چھپے ہیں, اتنے راز چھپے ہیں کہ شاید میں بیان بھی نہیں کر سکتا. حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کی جو سگی بہن ہے بی بی صفیہ,
کہ محمد مصطفیٰ کی پھوپھی ہیں اور ان کے بیٹے ہیں حضرت زبیر، اور حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کی خبر جب ان کی بہن کو ملی تو وہ دوڑی چلی آئیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب انہیں دور سے آتے دیکھا تو پہچان لیا۔ حضرت زبیر بن عوام کو حکم دیا کہ اٹھو اور اپنی ماں کو آگے آنے سے منع کرو۔ اب دیکھیں، حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود بھی اٹھ کے جا سکتے تھے، لیکن آپ نے بیٹی سے کہا، کیونکہ جو کام بیٹا کر سکتا ہے، جو قربت بیٹے کی ماں سے ہوتی ہے، وہ بھتیجے کی نہیں ہوتی۔ پھر حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم منع کرتے اور پھوپھی جذبات میں آ کے پھر بھی نہ رکتی تو وہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ بے ادبی ہو جاتی، اور اگر پھوپھی حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ادب کر کے رک جاتی تو اس کے دل میں غم بیٹھ جاتا اور اس کے غم کا اظہار نہ ہوتا، تو اس لیے بیٹے کو بھیجا۔ اب حکمتیں دیکھیں آپ، یہ واقعے پڑھ کے گزر جانے والے نہیں ہوتے، ان سے سبق حاصل کرنا ہوتا ہے۔ کہا جاؤ اپنی ماں کو روکو، حضرت زبیر آگے بڑھے، اور حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چاہتے نہیں تھے کہ بہن اپنے بھائی کو اس حال میں دیکھے کہ جس حال میں دیکھ کے حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روتے روتے ہچکی بن گئی۔ وہ تو بہن ہے، عورت ہے، اس کا تو دل ویسے ہی نازک اور نرم ہوتا ہے، وہ کہیں اپنے اوسان نہ خطا کر بیٹھے۔ حضرت زبیر اٹھے اور دوڑے اپنی ماں کی طرف، وہاں پہنچے تو اپنی والدہ کے پاس گوش گزار ہوئے اور کہا کہ اماں رک جائیں، آگے نہ جائیں۔ تو ماں نے بیٹے کے سینے پر زور سے گھونسا مارا اور گرج کے کہا کہ ہٹ جاؤ، میرے سامنے سے ہٹ جاؤ۔ انہوں نے ادب سے گزارش کی کہ اماں، حضور نے حکم دیا ہے کہ آپ واپس چلی جائیں۔ وہ بولی، مجھے علم ہے کہ میرے بھائی کی لاش کے ساتھ کیا سلوک کیا گیا ہے، لیکن یہ سب کچھ اللہ کے لیے ہوا ہے، اور آگے آپ صبر و استقلال کا پہاڑ دیکھیں۔ بی بی صفیہ کہتی ہیں، لَأَصْبِرَنَّ وَأَحْتَسِبَنَّ، انشاءاللہ میں اس مصیبت پر صبر کروں گی اور اس کے ثواب کی امید اللہ سے رکھوں گی انشاءاللہ۔ حضرت زبیر حضور کی خدمت میں حاضر ہوئے اور ماں کا جواب پیش کیا۔ حضور نے فرمایا، انہیں کچھ نہ کہو، انہیں آنے دو۔ صبر و استقامت کی پہ کر یہ خاتون آئیں اور اپنے بھائی کی لاش کو دیکھا جو پارا پارا ہو گئی تھی، اور پڑھا انا للہ و انا الیہ راجعون، ان کے لیے مغفرت کی دعائیں مانگی۔ اس کے بعد حضرت صفیہ نے واپس جانے کا ارادہ کیا۔ اب حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا آپ یہ رول دیکھیں، ایک سائیکیٹرسٹ کا رول ہے۔ حضرت حمزہ کے جانے کے بعد آٹومیٹکلی حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے تمام رشتہ دار جو مسلمان ہو گئے تھے اور مدینے آئے تھے، ان کے آٹومیٹکلی آپ بڑے بن گئے۔ ایک اور چچا مسلمان ہیں، حضرت عباس، لیکن وہ تو مکے میں ہیں، تو حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی خاندان کے بڑے ہیں۔ اور دیکھا کہ صفیہ نے ایک دم ضبط کیا ہے اور اب جا رہی ہے اور اپنے آپ کو ایک صبر و استقامت کا پیکر بنا کر پیش کر رہی ہے، تو آپ کو اندیشہ ہوا کہ کہیں صفیہ اس کا اثر اپنے دماغ پر نہ لے لے، تو پھوپھی کو اپنے پاس بلایا، پھوپھی کو پاس بلایا اور اپنا ہاتھ مبارک ان کے سینے پہ رکھ دیا۔ سینے پہ ہاتھ کا رکھنا تھا کہ آنسو ٹپکنے لگے اور غم کا بوجھ ہلکا ہو گیا۔ سبحان اللہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذات کے کس کس پہلو پر روشنی ڈالے، اور بخدا اس تمام حال کی عکاسی کرنے کے باوجود مجھے یہی لگتا ہے کہ اس کا حق میں نے ابھی بھی ادا نہیں کیا۔ حضرت صفیہ اپنے بھائی کی کفن کے لیے دو چادریں لائی تھیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو گوارا نہ ہوا کہ حضرت حمزہ کو تو دو چادروں میں کفن دیا جائے، اور کچھ صحابہ ایسے بھی ہیں جن کو ایک چادر بھی میسر نہیں، اس لیے حضرت حمزہ کو ان میں سے ایک چادر میں کفن دیا گیا اور دوسری چادر کو ایک اور صحابی کے لیے استعمال کیا گیا۔ اور حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نے جب یہ ارادہ فرمایا کہ مدینہ منورہ میں اریگیشن کی نیڈز پوری کرنے کے لیے انہوں نے قزامہ کھدوایا۔ اب قزامہ کیا ہوتا ہے کہ بہت سارے ویلز یا کنویں جو ہیں نا، وہ ایک کے ساتھ ایک کنزیکٹیولی کھدوائے جاتے ہیں۔ پھر کیا یہ جاتا ہے کہ سب کے پانی کو نا ایسے سلوپ دیا جاتا ہے تاکہ ساروں کا پانی جو ہے وہ ایک کنویں میں آ کے گرے، اور اس کنویں میں جو ہے نا وہ اوور فلو ہو، اوور فلو ہونے کی وجہ سے وہ پانی باہر کو آئے اور اس کو پھر نالوں کے ذریعے کھیتوں میں پہنچایا جاتا تھا، اسے قزامہ کہتے تھے۔ تو حضرت امیر معاویہ نے مدینے میں آبپاشی یا اریگیشن کی نیڈ پوری کرنے کے لیے قزامے کھدوائے۔ اچھا، قزامے کھدوانے سے فائدہ تو یہ ہوا
کہ وہاں کی اریگیشن کی نیڈ پوری ہو گئی لیکن نقصان یہ ہوا کہ پانی بہتے بہتے زمین میں رستے رستے احد تک پہنچایا اور قبروں کو نقصان پہنچانے لگا تو پھر حضرت امیر معاویہ نے حکم دیا کہ تمام لوگ اپنے رشتہ داروں کی قبروں پر آئے جن میں پانی داخل ہو گیا ہے انہیں نکال کر کسی دوسری جگہ دفن کریں اور یہ واقعہ احد کے 40 سال کے بعد پیش آیا تو صحابہ کرام کہتے ہیں کہ جب ہم نے اپنے رشتہ داروں کو قبروں میں سے نکالا کہ ان کو کسی اور جگہ دفن کریں تو ان کو یوں پایا کہ گویا یہ ابھی دفن کیے گئے ہوں کہ خون بھی تازہ تھا اور کھدائی میں حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کے کدال لگ گیا تو کدال جہاں لگا وہاں سے خون ایسے جاری ہو گیا کہ گویا ابھی ان کو دفنایا گیا ہے اور یہ دفن ہونے کے 40 سال کے بعد کا واقعہ ہے اس کے علاوہ صحابہ کرام یہ بھی فرماتے ہیں کہ جب انہوں نے مٹی کے تودے کو اٹھایا تو ان کے سامنے کستوری یعنی آپ سمجھ لیں مشک کی خوشبو مہک اٹھی تو یہ تو شہداء کا اللہ نے نظام ہی کچھ اور رکھا ہے اسی لیے تو اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا ان کو مردہ نہ کہو اور ان کو مردہ نہ سمجھو ان کو رزق ہم دیتے ہیں لیکن تم کو اس رزق کا شعور نہیں ہے وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا وہ لوگ جو اللہ کے راستے میں قتل ہو گئے انہیں یہ نہ کہو کہ وہ مر گئے بل احیاء عند ربهم يرزقون بلکہ وہ اپنے رب کے ہاں زندہ ہیں اور ان کا رب ان کو کھلاتا ہے پلاتا ہے رزق فراہم کرتا ہے اسی ضمن میں کچھ حدیثیں بھی آتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بلندی پر تشریف لے جا کر شہداء کو دیکھا تو فرمایا کہ ان لوگوں پر گواہ ہوں میں ان لوگوں پر گواہ ہوں اور جو شخص بھی راہ خداوندی میں زخمی ہوتا ہے قیامت کے دن اللہ اسے اس طرح اٹھائے گا کہ اس کے زخم سے خون نکل رہا ہوگا اس کا رنگ خون کی طرح اور اس کی بو مشک جیسی ہوگی اسی طرح حضرت عبداللہ بن ثعلبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت میں ہے کہ نبی کریم نے شہداء احد کے بارے میں فرمایا کہ ان کے زخموں سمیت ان پر کپڑا ڈال دو اسی طرح ایک اور حدیث میں آتا ہے جسے ابو بکر بن مردویہ نے روایت کیا کہ نبی کریم نے فرمایا کہ اے جابر کیا میں تجھے نہ بتاؤں کہ اللہ نے کسی سے بھی حجاب کے بغیر کلام نہیں کیا اور تمہارے والد سے حجاب کے بغیر گفتگو فرمائی اور فرمایا مجھ سے کچھ مانگو میں تمہیں عطا کروں تو حضرت جابر نے عرض کیا اے باری تعالی میں دنیا میں واپس جانا چاہتا ہوں تاکہ تیرے راستے میں دوبارہ شہید کیا جاؤں اللہ نے فرمایا میں نے پہلے سے یہ فیصلہ کر رکھا ہے کہ یہ لوگ دنیا کی طرف دوبارہ نہیں جائیں گے عرض کیا یا اللہ میرے پچھلوں کو یعنی وہ جو دنیا میں رہ گئے ہیں ان کو میری اچھی حالت کی خبر دے دے تو اللہ نے یہ آیت نازل فرمائی کہ وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا بَلْ أَحْيَاءٌ عِنَّ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ اسی طرح حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب تمہارے بھائی احد میں شہید ہوئے تو اللہ نے ان کی ارواح کو سب پرندوں کے پیٹھوں میں بھی رکھ دیا وہ جنت کی نہروں پر جاتے اور وہاں کے پھل کھاتے ہیں اور عرش کے سائے میں سونے کی قندیلوں میں ٹھکانہ پکڑتے ہیں جب ان شہداء نے عمدہ کھانے اور مشروب اور اچھی جگہ پائی تو کہنے لگے کہ کاش ہمارے وہ بھائی جو دنیا میں ہیں ان کو معلوم ہوتا کہ اللہ نے ہمارے ساتھ کیا اچھا سلوک کیا ہے تاکہ وہ جہاد سے منہ نہ پھیرتے اور لڑائی سے پیچھے نہ رہتے تو اللہ نے فرمایا میں تمہاری طرف سے ان تک یہ پیغام پہنچا دوں گا چنانچہ اللہ نے یہ آیت نازل فرمائی کہ وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا بَلْ أَحْيَاءٌ عِنَّ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ اور رات کے وقت یہ قندیلوں میں جاتے ہیں اور دن کے وقت جنت کی سیر کرتے ہیں اور جنت کی نعمتیں کھاتے ہیں اور آخرت میں جنت میں جانے کے بعد یہ پھر ان قندیلوں میں واپس نہیں جائیں گے یہ صرف عالم برزخ میں ایسا ہوتا رہے گا
حضرت مجاہد رحمت اللہ فرماتے ہیں کہ وہ جنت کے میوے کھاتے ہیں. اسی طرح ایک روایت میں آتا ہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ شہداء اس نہر میں ہیں, یا فرمایا اس نہر پر ہے جس کو بارق کہا جاتا ہے, اور وہ جنت کے دروازے پر ہے, وہ سبز قبوں میں ہے, اور صبح و شام جنت سے ان کا رزق آتا ہے. مسند امام احمد میں ایک حدیث روایت ہوتی ہے جس میں ہر مومن کے لیے خوشخبری ہے کہ اس کی روح بھی جنت میں ہوتی ہے اور جہاں سے چاہے لطف اندوز ہوتی ہے, اس کا پھل کھاتی ہے اور اس میں تر و تازگی اور سرور دیکھتی ہے, اور اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے جو اعزاز رکھا ہے اس کا مشاہدہ کرتی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت ہے, آپ نے فرمایا مومن کی روح ایک پرندہ ہے جو جنت کے درختوں سے لٹکا رہتا ہے یہاں تک کہ اللہ اسے اس کے جسم میں لوٹا کر قیامت کے دن اٹھائے گا. تو یہ ان کا حال ہے, اب اس حال کو کون سمجھے. بہرحال مسلمانوں کی طرف سے 70 لوگ شہید ہوئے اور اللہ نے ان کو اپنے ہاں بڑے اچھے حال میں رکھا ہے. وما علينا إلا البلاغ. اللهم صل على سيدنا محمد.